بسم الله الرحمن الرحيم. सबसे पहले मैं चाहूँगा कि इस हया का थोड़ा सा आपको क्योंकि पाकिस्तान से उनको भी मालूम हो कि ये है तो मेरे आने को है अरबी का लफ्ज़ है। हम अपनी ज़बान से वो तंज़ीम कहें गुरु कहें या कोई भी इसके नाम देते हैं, ये हमारी तंज़ीम है उन मुश्तमिल के जो कराची से लेकर कश्मीर पूरे सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले जितने भी मुल्ला यहाँ पर बाबा के शहर है इल्म हासिल करने के लिए आते हैं, उन उलमा तलबा पर मुश्तमिल एक ये गिरोह है, तंजीम है जिसमें तकरीबन 550 तुल्लाब शामिल हैं हमारे सिंध। उसमें मैंने किया कि मुख्तसर कराची से लेकर कश्मीर ये जो सिंध का पूरा इलाका है वो सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले सिंधी तुल्लाब 550 तक हमारी तादाद है यहाँ पर उलमा की तलबा की जो मुख्तलिफ शहरों से आए हैं यहाँ बाबा की नगरी मौला अली अलैहिस्सलाम के शहर में इल्म आले मोहम्मद हासिल करने के लिए और फिर यहाँ से और मैं को बजा रहेगा कि जिस तरह दुनिया में ऑक्सफोर्ड और इस तरह की यूनिवर्सिटियां होती हैं, उलूम आले मोहम्मद के लिए सबसे आला और बेहतरीन यूनिवर्सिटी नजर और जितना शुक्र अदा करें वो कम है कि खुदा कुद्दूस ने हमें मौका दिया कि हम बाबा की नगरी में आए और तुल्लाब ने भी आए हैं। लिहाजा ये जो तंजीम है, ये गिरोह है, ये मुश्तमिल है उलमा और तुल्लाब और इसको तशकील इसलिए दिया गया ताकि जो सिंध से मुख्तलिफ छोटे छोटे इलाकों से शहरों से या मदारिस से यहाँ मजहब अशरफ में आ रहे हैं उनकी खिदमत के लिए कुछ प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाए कि जब बंदा नया आता है, किसी का कोई जानने वाला नहीं है, सबसे पहली बात यकीनन अल्लाह है और उनके वली हैं और उनकी मदद जरूर है और उनकी तारीफ है, तभी कोई इस शहर में रहने के लिए और इल्म हासिल करने के लिए आता है, इससे कोई इनकार नहीं है। लेकिन जाहिर एक सिलसिला होता है कि जिन तालिब इल्मों के लिए यहाँ आने के बाद जाहिर मशाकिल होती हैं, रहने की जगह नहीं है या मसलन किसी मदरसे में दाखिला नहीं हो रहा है, इम्तिहान तक कोई मसला है या कोई भी इस तरह के जितने मसाइल है जाहिरी, उनको जो बुजुर्ग उलमा थे यहाँ पर सिंध के, उन्होंने इन चीज़ों को निगाह में रखा और फिर जितने उलमा और तुल्लाब मौजूद थे तकरीबन 2009 और 10 में उनसे मशवरा करके और एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया गया कि भाई जितने भी तुल्लाब आ रहे हैं उन पर मुश्तमिल एक तंजीम हो, एक गिरोह हो
کہ اس کا مقصد یہ ہو کہ ایک تو علماء اور طلباء جتنے آ رہے ہیں پاکستان سے، ان کی جتنی مشاکل ہیں ان کو حل کیا جائے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لیے ایک ایسی کوئی جگہ ہو کہ جہاں پر ہم مل کر بیٹھیں اور اپنی اصلاح کے ساتھ ساتھ ذکر آل محمد بھی اپنی زبان میں کر سکیں۔ مولا کا حرم بہترین جگہ ہے، لیکن وہاں پر اتنی شاید جگہ نہ مل سکے اور اتنا ٹائم نہ مل سکے کہ ہم اپنی ہی زبان میں بیٹھ کر امام کا ذکر کر سکیں، محمد و آل محمد کا ذکر کر سکیں۔ لہٰذا یہ ساری چیزیں دیکھ کر علماء نے ایک تنظیم بنائی جس کا نام رکھا گیا ہیئت طلاب اہالی سندھ، یعنی سندھ سے تعلق رکھنے والے جتنے علماء اور طلباء ہیں ان پر مشتمل ہے۔ اور الحمدللہ یہ ہماری جتنی تنظیم ہے یہ خود کفیل ہے۔ یہ ہم سب کو سن کر خوشی بھی ہوگی طلاب کو کہ یہ خود کفیل ہے، کسی کی محتاج نہیں ہے۔ ہاں اگر کوئی مساعدت یعنی مالی مدد ہو جاتی ہے، اور ہے بالکل ہے، بزرگان کی جتنے سندھ سے تعلق رکھنے والے ہمارے دوست ہیں، محبان اہل بیت ہیں، ضرورت ان کا تعاون ہے اس حسینیہ میں، امام بارگاہ میں اور باقی کاموں میں بھی، لیکن اساسی امور، بنیادی امور جن مقاصد کے لیے اس تنظیم کو بنایا گیا اس میں ہم خود کفیل ہیں۔ آپ کو سن کے خوشی ہوگی کہ ہم جتنی بھی یہ کام بتا رہے ہیں کہ سب سے پہلی چیز جو ہماری ہے طلاب کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا اور نئے آنے والے طلاب کے لیے مالی مدد فراہم کرنا، مقام، جگہ، مدرسہ، داخلہ، امتحان وغیرہ یہ جتنے کام ہوتے ہیں ان میں مدد کرنے کے لیے تنظیم جوڑی گئی۔ ان کے لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جتنے ہمارے سینئر یہاں پر علماء طلباء رہتے ہیں وہ ماہانہ ہر مہینے میں کچھ نہ کچھ مالی مدد کرتے ہیں اپنے حسب توفیق کے حساب سے، اور پھر وہ جوڑ کر ان طلاب کی خدمت کی جاتی ہے کہ جو یہاں پر نجف اشرف میں نئے آتے ہیں اور جن کا کوئی سسٹم نہیں ہوتا۔ پہلی بات یہ، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو پروگرام ہیں، چاہے وہ جشن کے ولادت کے حوالے سے ہوں، چاہے وہ مجالس ہوں، ان کے لیے بھی یہ حیرت، یہ تنظیم خود کفیل ہے کہ ہم طلاب اور ہمارے اساتذہ علماء جتنے بھی سندھ سے تعلق رکھنے والے ہیں وہی ڈونیشن کرتے ہیں اس پروگرام کے لیے اور وہی چندہ دیتے ہیں، اور بعض مومنین بھی حسب توفیق جو ہے وہ اس میں اپنا حصہ ملاتے ہیں۔ تو یہ مختصر سا تعارف ہے جس کو میں نے سمجھا کہ ضروری ہے جو نئے طلاب آئے ہوئے ہیں یا جو طلاب آئے ہوئے ہیں ان کو بھی ذہن نشین ہو جائے کہ ہم سندھ سے تعلق رکھنے والے یہاں پر علماء ہیں اور ان کی ایک تنظیم ہے اور ان کی ایک حسینیہ امام بارگاہ بھی ہے جو علماء اور مومنین کی خدمت سے یہ کام چل رہا ہے۔ انشاءاللہ میں مختصر انداز میں اگر بیان کروں آپ کو ذرا پریشان نہ ہوں، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔